بسم اللہ الرحمن الرحیم، کیا یہ اے بی سی آپ کو آتی ہے؟ اے اللہ سے ڈرو، بی بسم اللہ سے ابتدا کرو، سی چوری نہ کرو، ڈی دین کا علم سیکھو، ای علم حاصل کرنا فرض جانو، ایف فرض ادا کرو، جی غصہ مت کرنا، ایچ حج کرو، آئی عبادت کرنا، جے جماعت سے نماز ادا کرو، کے کلمہ پڑھو، ایل لا الہ الا اللہ، ایم محمد الرسول اللہ، این نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرو، او عمر کا لحاظ رکھو، پی پردہ کرو، کیو قرآن پڑھو، آر روزہ رکھو، ایس شکر ہمیشہ ادا کرتے رہو، ٹی توبہ کرو، یو امید کا دامن کبھی نہ چھوڑو، وی وضو سے رہو، ڈبلیو وقت کی قدر کرو، ایکس ایکسٹرا نفل پڑھو، وائی یقین اور بھروسہ اللہ پر رکھو، زیڈ ذکر اللہ کا کرو۔